अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माइंड इंजीनियर मोहम्मद अली एक मरतबा फिर अपनी इसी सीरीज़ को आगे लेकर चलता हुआ आपके सामने हाज़िर खिदमत है। और इंशाअल्लाह जितना आप इन वीडियोस को शेयर करते हैं, लाइक करते हैं और इन पे कमेंट करते हैं और मुझसे इंटरेक्ट करते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आइए आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। जी व्यूअर्स, तो आई एम श्योर कि आपने कल वाली वीडियो जब देखी होगी या जो पिछली वीडियो देखी है जिसके ऊपर आपने अपने एनालिसिस किया होगा कि आप किस माहौल में हैं और आप वहाँ पर क्या कर रहे हैं। यार मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर। जब मैं पाकिस्तान आ रहा था ना तो मुझे लोगों ने कहा, जब मैं वापस आ रहा था तो मुझे लोगों ने कहा यार वहाँ तुम क्या करोगे जाकर। और मुझसे आज 3 साल होने लगे अल्हम्दुलिल्लाह, और आज भी मुझसे लोग पूछते हैं यार तुम वहाँ क्या कर रहे हो। मैं कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ बहुत खुश हूँ। कहते हैं वो कैसे। मैं कहता हूँ यार मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला शायद मेरे थ्रू मेरे कुछ बहन भाइयों का भला करवा रहे हैं। मेरे साथ हर चीज़ अच्छी होती है, मुझसे लोग प्यार करते हैं, मैं यहाँ सीख रहा हूँ, मैं यहाँ सिखा रहा हूँ। मुझे पता है मैं क्यों यहाँ हूँ। आपको पता है आप क्यों यहाँ हैं, यहाँ पे भी आप हैं इस वक्त, ठीक है। फिर कैपेबिलिटी आपने अपनी बढ़ा ली होगी, व्हाट एम आई डूइंग। अगर स्किल्स नहीं है मेरे पास यहाँ से मूव करने की तो मैं कैसे उन स्किल्स को इन्हांस कर सकता हूँ, ये आपने कर लिया होगा। अच्छा, अब कुछ लोगों का ये ख्याल होता है कि यार मैं तो सीख ही नहीं सकता, इस उम्र में कैसे सीखूंगा। वाई डू इट, वाई आई एम डूइंग इट, वाई एम आई डूइंग इट, व्हाट इज इंपॉर्टेंट टू मी। आपकी बिलीफ्स, आपकी वैल्यूज, अगर आपकी यकीन, आपके ये बिलीफ्स, आपकी इंटेंशन, आपका कॉन्फिडेंस शैटर्ड है कि जी मैं ये आप तो कर सकते हैं अली साहब NLP, आप तो कर सकते हैं अली साहब बॉडी लैंग्वेज, आप तो कर सकते हैं अली साहब सिल्वा, मैं नहीं कर सकता। मैं ये कैपेबिलिटी कैसे लाऊं, ये क्यों लाऊं। जब तक आप ये सवाल अपने आप से नहीं क्लियर करेंगे ना, आप वो यकीन नहीं रखेंगे अपने ऊपर। एक बात याद रखिएगा, वी ऑल ह्यूमंस हैव सेम न्यूरोलॉजी। इफ़ आई कैन डू एनीथिंग यू कैन डू एनीथिंग। हम सब इंसानों की केमिकल कंपोजिशन, न्यूरोलॉजी, ब्रेन, हर चीज़ सेम है। अगर मैं कुछ कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हैं। आपने देखा है कभी जिमनास्ट को, वो जब अपनी टांगें खोल देते हैं पूरी तरह से मुकम्मल तौर पे, और फिर वो फ्लेक्सिबिलिटी से यहाँ से बाजू जोड़ लेते हैं, अपनी टांगों को यहाँ से यहाँ कर लेते हैं। वो 2-2 साल से, अच्छा मैं बल्कि वो तो खैर 2 साल से ट्रेनिंग शुरू करते हैं और वो बच्चों को बाकायदा उसकी प्रैक्टिस कराते हैं। लेकिन मैं आपको एक मज़े की चीज़ बताता हूँ। मैं जब शेल में था तो मेरे बॉस से मेरी बात हो रही थी, तो मैंने उससे कहा यार तुमने स्विमिंग किस उम्र में सीखनी शुरू की। कहता है 6 महीने की उम्र में। मैं कहा भाई 6 महीने तो याद भी था, ठीक है। कहता है हमारे यहाँ पर ये बिलीव है हमारे यहाँ कि जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो वो पानी में रहता है, और रिसर्च के मुताबिक 6 महीने तक उसको पानी में रहने का तरीका आता है। अगर आप 6 महीने के अंदर अंदर उसको पानी में ही डालेंगे तो वो, और उसको एक पूरी टेक्निक है, ऐसे नहीं उठाए कल अपने बच्चों को पानी में टबों में डाल दें कि इनको आता है। वो बाकायदा एक टेक्निक से सिखाते हैं कि वो बच्चा जो है ना उसको उल्टा होना आता है, तो वो बच्चा उल्टा होकर पानी पे यूँ लेट जाता है। उस बच्चे को वो सिखाते हैं बाकायदा, और वो वहाँ से सर्वाइव करता है तो कुछ नहीं होता, ठीक है। तो वहाँ से कहता हम 6 महीने से अपने बच्चों को स्विमिंग शुरू करा देते हैं, ठीक है। अब आपका ये बिलीफ कि यार मैं नहीं कर सकता, मैं 60 साल की उम्र में आगे स्विमिंग नहीं कर सकता, वो 6 महीने का बच्चा कैसे कर रहा है, तो ये आपका कसूर है। ये सच नहीं है, ये हकीकत नहीं है, ये सूडो बिलीफ है, ठीक है। सो जब आपकी बिलीफ्स एंड वैल्यूज वो शैटर्ड हो जाए, आप उन पे काम करेंगे। अच्छा मज़े की चीज़ बताऊं, जब आपके बिलीफ्स और वैल्यूज तब्दील हो जाएंगी तो खुद ब खुद आप में कैपेबिलिटी आ जाएगी। जब आपको ये यकीन हो जाएगा कि मैं हर चीज़ कर सकता हूँ, तो फिर आप हर वो कैपेबिलिटी लेने के लिए जाएंगे, हर वो काम सीखने, स्किल सीखने के लिए निकल पड़ेंगे। आप अभी मेरे पास लोग आते हैं, सर ये कोर्स बड़ा महंगा है, सर इतने पैसे कहाँ से लाऊं। इसी कोर्स के लिए एक बच्ची की मैं हमेशा मिसाल दिया करता हूँ। उसने कहा सर मैंने ये करना है, मेरे पास पैसे नहीं है, मुझे घर से 3,000 रुपया मिलता है, 2 बच्चों की माँ हूँ, उसमें पूरा महीना गुजारना होता है, लेकिन मैंने ये सारे अलूम हासिल करने हैं। मैंने उससे कहा बेटा आप कैसे करेंगे। कहती सर मैं कुरान पढ़ा सकती हूँ। मैंने कहा ठीक है तो पढ़ाएं। तो कहती सर कुरान में तो मुझे सिर्फ 1,000 रुपया मिलता है मेरे गांव के एरिया में। मैं कहा तो फिर आप और क्या कर सकती हैं। कहने की मैं ऑनलाइन पढ़ा सकती हूँ। मैं कहा ऑनलाइन पढ़ाएं।
اس نے آن لائن اپنے گروپ میں میسیج ڈالا, ود ان 4 آورز اس کو 5,000 روپے کے حساب سے 5 ٹیوشنیں مل گئیں. ٹھیک ہے, ناؤ شی ہیڈ دیٹ بلیف, دیٹ کنوکشن کہ میں کر سکتی ہوں. اس نے وہ کیپیبلٹی ڈیولپ کی آن لائن والی, اس نے اپنا بیہیویئر چینج کیا, اور اس نے اپنی انوائرمنٹ پہ, کہ جہاں پر لوگ کہتے تھے تو کچھ کرنے قابل نہیں ہے, اس نے اسی انوائرمنٹ میں اپنے آپ کو تبدیل کیا. ٹھیک ہے, جب آپ کا یہ یقین ہو جائے گا, یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم, ٹھیک ہے, جب آپ کا یہ یقین محکم ہوگا تو پھر آپ اپنی شناخت ڈھونڈ پائیں گے, اپنی آئیڈینٹی ڈھونڈ پائیں گے. آئیڈینٹی کیا ہے؟ ہو ایم آئی, میں ہوں کون, بھولیا کی جانا میں کون. ٹھیک ہے, میں ہوں کون. یہاں پہ آپ اپنے آپ سے یہ سوال پوچھیں گے کہ یار میں, اس کا مطلب ہے کہ جو مجھے پہلے لوگ کہتے تھے کہ تو نکما ہے, تو میں نکما تو نہیں تھا, وہ تو مجھے ایک غلط آئیڈینٹی دے دی گئی تھی, نیگیٹو لیبل لگا دیا گیا تھا, میں تو نکما نہیں ہوں. آج میں قابل ہوں, آپ کی آئیڈینٹی چینج ہو گئی. آئیڈینٹی جو ہے نا آپ کی, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. ہم اپنے بچوں کو, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, اپنے بچوں کو ہم کیا آئیڈینٹی دے رہے ہوتے ہیں؟ میرا بچہ شیطان ہے, میرا بچہ بدتمیز ہے, میرا بچہ جھوٹا ہے, میرا بچہ نالائق ہے. اب آپ سوچیں, آپ نے اس کو نالائق کی آئیڈینٹی دے دی, اس کا یقین بن گیا میں نالائق ہوں, اس کے اندر تمام وہ ابیلٹیز اینڈ کیپیبلٹیز ڈیولپ ہو گئی جو نالائقوں والی ہیں, اس کے تمام بیہیویئرز, اس کی تمام عادات نالائقوں والی ہوں گی. وہ کلاس میں بھی اور دوستوں میں بھی ماحول وہی ڈھونڈے گا جو نالائق دوست ہوں گے. ہے نا ظلم کبیر. ایک اچھے بھلے انسان کو آپ نے آئیڈینٹی سے خراب کر دیا. اس کی میں مثال یوں بھی دیا کرتا ہوں کہ اگر کوئی غیر مسلم ہو, اس کو آپ حرم کی پاسبانی پہ لگا دیں, یعنی کہ حرم کی صفائی پہ لگا دیں کعبہ کی, ٹھیک ہے, کہ وہ روز کعبہ دھوئے گا, کیا وہ, اس کا ماحول تو مسلمانوں والا ہو گیا, کعبہ میں بیٹھا ہے, اس کے ایکشنز بھی بظاہر ایسے ہی لگ رہے ہیں, اس میں کیپیبلٹی بھی ہے, بٹ اس کے اندر یہاں یقین ہے, نہ اس کی آئیڈینٹی مسلمانوں والی ہے, تو کیا وہ مسلمان ہو جائے گا؟ جی نہیں. پر جب آپ اس کو آئیڈینٹی دے دیں گے, اس کو مسلمان کر دیں گے, تو پھر وہ خود بخود, چاہے وہ جتنی مرضی کافروں کے اندر رہتا ہو, وہ خود بخود برڈز آف فیدر فلاک ٹوگیدر, وہ اپنی طرح کے وہ ماحول ڈھونڈے گا خود جا کے. وہ اس کو یہ یقین ہو جائے گا کہ میری بخشش اسی ریلیجن میں ہے. وہ نماز پڑھنے کی کیپیبلٹی ڈیولپ کرے گا, وہ روزہ رکھے گا, وہ اس کے بیہیویئرز اچھے مسلمان والے ہوں گے, اور وہ مسجدوں میں ملنا شروع ہو جائے گا. تو آئیڈینٹی اتنی امپورٹنٹ چیز ہے, شناخت, اور ہم اس پہ سب سے کم جانتے ہیں اور سب سے کم کام کرتے ہیں. اچھا, ایک چیز اس سے بھی اوپر امپورٹنٹ ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہماری اسپریچویلٹی, ہمارا پرپز آف لائف. آخر میں کیوں ہوں, میں اس دنیا میں کیوں ہوں, میرا اس دنیا میں آنے کا گریٹر پرپز کیا ہے, بڑا مقصد کیا ہے, میرے علاوہ اور کون, اللہ, میری خاندان. کوئی انسان کیوں غلط کام نہیں کرتا؟ ایک اچھا انسان کپڑے اتار کر سڑک پہ کیوں ننگا نہیں پھرتا؟ جبکہ ایک مجنون پھرنا شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ اس کی کوئی اسپریچویلٹی نہیں, اس کو پرپز ہی کوئی نہیں پتا. اس کو وہ اس کے ہر چیز غائب ہو چکی ہے, جبکہ اس کو پتہ ہے یار میری بھائی فیملی ہے کی عزت ہے, میرے سب سے پہلے میرے اللہ ہے, پھر میرے نبی کی عزت ہے, پھر میرے, اسی لیے جو لوگ داڑھی رکھتے ہیں ان پہ ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. میں نے بہت عرصہ داڑھی کو کنٹرول کیا کہ کیونکہ میں یہ سمجھتا تھا شاید میں ابھی اس کی ذمہ داری اٹھانے کے قابل نہیں ہوں, لیکن داڑھی رکھتے ہی, میری داڑھی رکھنے کا مطلب ہے میری اپنے نبی کے ساتھ کی سنت کو زندہ کر رہا ہوں, تو لوگ مجھے دیکھ کر کیا کہیں گے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے جو داڑھی رکھ کے جھوٹ بول رہا ہے, جو داڑھی رکھ کے غلط کام کر رہا ہے. میں کانپ اٹھتا ہوں جب میں یہ سوچتا ہوں. یہ میری اسپریچویلٹی ہے.
سوچئے جب آپ کا وہ کنیکشن بنے گا کہ جس میں آپ ان کی سنیں گے، ان کی مانیں گے، ان کو بے شک نہ مانیں گے. یہ میرا پوائنٹ سمجھیے گا. ہم ان کو تو مانتے ہیں بٹ ان کی نہیں مانتے. وہ کب بنے گا؟ جب میری اسپریچولیٹی، میرا کنیکشن، میرا یقین ہوگا کہ اللہ ایک ہے، رازق اللہ ہے، رحیم اللہ ہے، کریم اللہ ہے. میرا یہ یقین ہوگا وہاب اللہ ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ راستہ ہیں جو مجھے اللہ سے ملاتے ہیں. ان کی سنت وہ طریقہ ہے جو مجھے اللہ کے قریب لے کر جاتا ہے. جب مجھے یہ یقین ہوگا کہ اگر قبر اجتماعی بنی تو بھی حساب انفرادی ہونا ہے، میں نے امت پاکستان کے مسائل اور گناہوں کا جواب نہیں دینا، میں نے قبر میں اپنا حساب دینا ہے. اگر ہم میں سے ہر شخص صرف یہ طے کر لے آج سے کہ مجھے خود کو بدلنا ہے، کیونکہ میں اپنے اعمال کا جواب دہ میں ہوں. رومی نے کہا تھا نا، غالباً رومی کا یہ ہے کہ میں I was clever so I went out to change the world and I became wiser when I decided to change myself. میں اپنے آپ کو بہت ہوشیار سمجھتا تھا، میں دنیا بدلنے نکلا، لیکن مجھے عقل اس دن آئی جس دن میں نے خود کو بدلا. تو وہ جو کنیکشن ہے اسپریچولیٹی کا، پرپز ان لائف، ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں، جس دن ہمیں یہ پرپز یقین کے ساتھ جڑ جائے گا، ہماری آئیڈینٹی بھی بدل جائے گی، ہمارے بلیفز اینڈ ویلیوز بھی بدل جائیں گی. میں سڑک پہ غلط یو ٹرن لینے کو ویلیو نہیں دوں گا، میں اشارہ توڑنے کو ویلیو نہیں دوں گا. کیونکہ سب کر رہے ہیں میں اس لیے نہیں کروں گا، کیونکہ جب میں اس سب میں سے نکل جاؤں گا تو میری طرح کے 4 سب میں سے نکل گئے، تو اگر 12 سب تھے تو اب 8 رہ گئے، 2 اور نکلے تو برابری آ گئی، 2 اور نکلے یا 1 اور نکلا تو ہم میجورٹی میں آ گئے، پھر میجورٹی ٹھیک ہو جائے گی. سوچئے گا ذرا، یہ زندگی کو سمجھنے کا بہت ہی ڈیفرنٹ اینگل ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں. ماحول، بیہیویئر، کیپیبلٹی، بلیفس اینڈ ویلیوز، آئیڈینٹی اور اسپریچولیٹی. جب تک ہمارا کنیکشن وہاں سے نہیں بنے گا، آگے بڑھنا بہت مشکل ہے. سوچئے گا اس کے بارے میں. جی، تو اسی دعا اور اسی التجا کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا آپ کے ہم سب کے حامی و ناصر ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پینے اور اعلیٰ ترین جنات میں ان کا ہمسایہ بن کے ان کی خدمات کا موقع عطا فرمائیں. ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ اعلیٰ ترین جنت الفردوس اعلیٰ میں یہ گواہ، ایک دوسرے کے گواہ بنے کہ ہم نے اللہ کی رضا کے لیے علم کی محفلیں سجائیں، یہ علم حاصل کیا اور اس پہ عمل بھی کیا، اور اللہ اس علم کو ہمارے لیے ہماری بخشش کا ذریعہ بنائے. اجازت لیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.